عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة النحل آية نمبر 35. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه. وقال وركع الذين كلهم أشركوا جنون شرکیا لو اگر شاء چاہتا اللہ اللہ ما نہ ابد نہ ہم عبادت کرتے من علاوہ دونی ہی اس اللہ کے من کسی شے چیز کی نحنو ہم ولا اور نہ آباؤنا ہمارے باپ ولا اور نہ حرمنا ہم حرام قرار دیتے من سے دونی ہی اس کے علاوہ من کوئی شے چیز کذالک اسی طرح فعل کیا الذین ان لوگوں نے من سے قبلہم ان سے پہلے فعل پس نہیں ہے علی پر رسولی رسولوں کے الا مگر البلاغ پہنچا دینا المبین واضح ولقد اور البتہ تحقیق بعثنا ہم نے بھیجا فی میں کلی ہر ایک امت امت رسولا ایک رسول ان کے اعبدوا تم عبادت کرو اللہ اللہ کی وَاجْتَنِبُوا اور تم اجتناب کرو بچو الطاغوت طاغوت سے فَمِنْهُمْ فَاقَلَ تَبَسْ مِنْهُمْ ان میں سے من وہ ہیں حدا ہدایت دی اللہ اللہ نے وَمِنْهُمْ اور ان میں سے من وہ بھی ہیں حق پر ثابت ہو چکی ہے علیہ اس پر الدلالت گمراہی فَسِيرُوا پس تم چلو فی میں الارض زمین فقدر پس تم دیکھو کیفا کیسا کانا تھا عاقبت انجام المقدمی جھٹلانے والوں کا ان اگر تحرس آپ حرس کرو گے علا پر خداہم ان کی ہدایت فانا پس بے شک اللہ تعالی لا یہدی نہیں وہ ہدایت دیتا من اسے یضل جسے وہ گمراہ کرتے ہیں وما اور نہیں ہے لہم ان کے لیے من کوئی ناصرین مددگار وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا اور مشرکوں نے کہا اگر اللہ چاہتا تو ہم اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرتے نہ ہم اور نہ ہمارے باپ وَلَا حَرَّمْنَا مِن دُونِهِ مِن شَيْءٍ اور نہ ہم اس کے سوا کسی چیز کو حرام قرار دیتے ہیں كَذَلِكَ فَعَلَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ ایسے ہی کیا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے فَهَلْ عَلَى الرُّسُلِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ رسولوں کے ذمے صرف پہنچا دینا ہے واضح طور پر وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا یقیناً ہم نے ہر امت کے اندر ایک رسول بھیجا ان اعبد اللہ واجتنبوا الطاغوت کہ تم اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو فمنہم من ھدی اللہ ومنہم من حقت علیہ الضلالہ پس ان میں سے کچھ وہ تھے جن کو اللہ نے ہدایت دی اور کچھ وہ تھے جن پر گمراہی کا کلمہ ثابت ہو گیا فسیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبت المکذبین پس زمین پہ چلو دیکھو جھٹلانے والوں کا انجام کیسا ہوا ان تحرس علی ھداہم فان اللہ لا یہدی من یضل اگر آپ ان کی ہدایت پر حرص کریں لالچ کریں آرزو کریں تو بے شک اللہ نہیں ہدایت دیتا اس کو جس کو وہ ایک دفعہ گمراہ کر دے وما لہم من ناصرین اور نہ ہی ان کے لیے کسی قسم کا کوئی مددگار ہو سکتا ہے اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے مشرکین کے شرک کرنے کے جواز پر جو انہوں نے دلیل بنائی تھی اس پر رد کیا
مشرکین کی دلیل یہ تھی، وہ کہتے تھے کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں یہ اللہ کو پسند ہے تو ہم کرتے ہیں، اگر اللہ کو یہ چیزیں پسند نہ ہوتی تو اللہ تعالیٰ ہمیں کبھی بھی یہ کام نہ کرنے دیتا۔ مثلا ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بناتے ہیں، اگر اللہ کو یہ چیز پسند نہیں تو اللہ ہمیں کیوں بنانے دیتا، اللہ زبردستی روک دے۔ ہم نے جانوروں میں سے بعض جانوروں کو حرام قرار دیا کہ یہ بحیرہ ہے، یہ صائبہ ہے، یہ وسیلہ ہے، یہ حام ہے، اگر اللہ کو یہ پسند نہیں تھا تو اللہ روک دیتا، اللہ نے کیوں ہمیں ایسے کرنے دیے۔ اور ہم جو کچھ کرتے ہیں اگر اللہ کو یہ پسند نہیں ہے تو اللہ سیدھا سیدھا ہمیں روک دے، زبردستی روک دے، تاکہ ہمیں پتہ چل جائے اللہ کو یہ پسند نہیں۔ اللہ نہیں روکتا، اس کا مطلب ہے یہ سب اللہ کو پسند ہے جو ہم کر رہے ہیں، جو ہم نے کیے یہ بھی اللہ کو پسند تھا اور جو ہمارے باپ دادا نے کیے یہ بھی اللہ کو پسند تھا۔ یہ تھی دلیل مشرکوں کی۔ در حقیقت انہوں نے دو چیزوں کو خط بند کر دیا، ان کا فرق نہیں سمجھا۔ وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ ایک ہے اللہ تعالیٰ کی رضا، اس کی خوشنودی، اور ایک ہے اللہ تعالیٰ کی مشیت، اس کا ارادہ اور اس کی چاہ۔ اللہ تعالیٰ کی رضا اور چیز ہے اور اللہ کی مشیت، اس کا چاہنا اور چیز ہے۔ مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے کچھ اسباب پیدا کیے، وہ بندہ جب ان اسباب کو اختیار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے چاہنے پر ہی وہ اسباب اختیار کرتا ہے، اور اللہ کے چاہنے پر اسباب کا نتیجہ بھی نکل آتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے۔ مشیت کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ اللہ کی پسند ہو۔ مثال کے طور پہ ایک بندہ مسلمان کو قتل کرنا چاہتا ہے، وہ گولی لا کر ایسے دبائے گا، پستول دبائے گا تو گولی نکلے گی اور بندہ مرے گا۔ یہ ہوا تو سب اللہ کے چاہنے سے، لیکن اللہ کو یہ پسند نہیں تھا۔ اللہ کی رضا اور چیز ہے، اللہ کی پسند اور چیز ہے، یعنی کہ اس کی رضا اور چیز ہے اور اس کا چاہنا اور چیز ہوتی ہے، مشیت اس کی اور۔ دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے وہ نیکی ہے کہ برائی ہے، یہ اللہ کی مشیت ہے، اللہ چاہتا ہے تو ہوتا ہے، اگر اللہ نہ چاہے تو دنیا کے اندر پتا بھی نہ ہل سکے۔ لیکن جو کچھ اللہ چاہتا ہے کیا وہ سب اللہ کی پسند بھی ہے؟ نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو اختیار دے دیا۔ اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کو اختیار دے کر بھی زبردستی ان کو پابند کر دے، پھر تو دنیا میں آنے کا مقصد ہی ختم ہو گیا۔ جس کو اللہ نیکی کروائے زبردستی کروائے گا، اس کا اپنا اس میں کیا کمال ہوگا، اور جس کو اللہ نعوذ باللہ برائی کروائے گا، زبردستی کروائے گا، اس میں اس بندے کا کیا قصور ہوا؟ یہ عقیدہ تھا جبریہ تھا، کہ اللہ نے جبرن ہمارے اوپر تقدیر مسلط کر دی، جو نیک ہے اس کا اپنا کوئی کمال نہیں ہے، بس اللہ نے اس کو زبردستی نیک بنا دیا، اور جو برا ہے اس میں کوئی نقص نہیں ہے، اللہ نے اس کو زبردستی برا بنا دیا۔ تو مشرکین ایسا کرتے تھے۔ در حقیقت یہ بات وہ اس لیے کرتے تھے مسلمانوں کا منہ بند کرنے کے لیے، جس طرح آپ کسی بندے کو کہتے ہیں بھائی نماز پڑھا کرو، وہ آگے سے کہہ دیتا ہے یار جب اللہ چاہے گا ہم پڑھ دیں گے، ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ وہ آپ کا منہ بند کرنے کے لیے ایسے کہتا ہے، وگرنہ وہ بھی سمجھتا ہے کہ میرا یہ عذر جھوٹا ہے۔ کیوں؟ آپ ایسے بندے کو یوں منوائیں کہ اس پہ ایک تھپڑ مارے، آگے سے وہ کہے کہ تم نے مجھے تھپڑ کیوں مارا، اسے کوئی اگر اللہ نے چاہا تو میں نے مارا، اگر اللہ نہ چاہتا تو میں تجھے نہ مارتا۔ یہاں پر وہ صبر نہیں کرے گا۔ آپ کسی بندے کو قتل کر دو، وہ کہ تم نے کیوں قتل کیا، اللہ نے چاہا تو میں نے قتل کیا۔ یہاں پر تو وہ اللہ کی مشیت پر نہیں رکے گا، وہ کہے گا میں تیرے سے بدلہ لوں گا۔ بھائی اگر یہ سب کچھ اللہ کی پسند ہے تو بدلہ کس چیز کا لیتے ہو؟ معلوم ہوتا ہے کہ انسان جو کچھ کرتا ہے وہ اللہ کی رضا نہیں ہوتی۔ آج بھی جاہل قسم کے لوگ اللہ کی پسند اور اللہ کی مشیت کو ایک کرتے ہیں، مجھے اللہ چاہتا تو ہم کر رہے ہیں، جھوٹ ہے۔ اگر اللہ یہ چاہتا ہوتا تو اللہ پھر کتابیں نہ نازل کرتا، اللہ رسول نہ بھیجتا، وہ آ کر ہمیں نہ بتاتے کہ یہ کام کرو یہ نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ پھر ایک دن مرنے کے بعد اٹھانے کا نہ رکھتا کہ جس میں میں نے تم کو جزا اور سزا دے دی۔ اگر سب کچھ جائز ہوتا تو اللہ کو کیا ضرورت تھی مرنے کے بعد اٹھا کے کسی کو نیکیاں کا بدلہ دینے کی، کسی کو سزا دینے کی؟
तो ये सब बातें झूठ है। दर हकीकत दुनिया में भी कोई भी अकलमंद आदमी इस उसूल को तस्लीम नहीं करता कि जो कुछ हो रहा है अल्लाह की रजा से हो रहा है, बल्कि जो कुछ हो रहा है अल्लाह की मशीयत से हो रहा है, उसकी मशीयत और है उसकी रजा हो रहा है। और इस बात को मुशरिकीन मक्का भी तस्लीम करते थे, वो ये जो बात कहते थे ना, वो बहस मुसलमानों को चुप करवाने के लिए कहते थे। क्यों? उनका ये कहना कि अल्लाह चाहता है तो होता है, अल्लाह जो चाहता है वही होता है, ये तो ऐन अकीदा तौहीद है। वो इस अकीदे को मानते नहीं थे, वो सिर्फ मुसलमानों को चुप कराने के लिए कहते। अगर उनको ये बात समझ होती तो वो किसी सूरत में भी अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ना बनाते। तो भाइयों ये बात जहन में अच्छी तरह बिठाएं, अल्लाह की मशीयत और चीज है, उसकी रजा और चीज, दोनों को एक करना ये मुशरिकीन का काम। तो ये इस पहली आयत के अंदर सारा यही है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कज़ालिका फ़अला लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, इनसे जो पहले काफ़र गुजरे हैं वो भी लोगों को यूं ही धोखा देते रहे हैं कि हम जो कुछ कर रहे हैं अल्लाह को पसंद तो कर रहे हैं, यानी वो भी अल्लाह की मशीयत और उसकी रजा को एक करने की कोशिश करते रहे हैं। फ़हल अला रुसुलि इल्ला बलागुल मुबीन, हमारे रसूलों के जिम्मे सिर्फ इतना कि वो बात वाज़े तौर पर पहुँचा दें, पहुँचा देना उनकी जिम्मेदारी, बाकी हिसाब किताब हमारा था। फिर आगे फरमाया कि हमने हर उम्मत के अंदर एक रसूल भेजा, उस रसूल के दो काम थे, एक अल्लाह की इबादत का हुक्म देना और दूसरा तागूत से बचने का हुक्म देना। अल्लाह की कोई इबादत करता रहे तागूत से ना बचे, ये अंबिया के मिशन पर नहीं है। एक बंदा तागूत से बचे लेकिन अल्लाह की इबादत ना करे, ये बंदा अंबिया के मिशन। दोनों चीजों का होना जरूरी है। अल्लाह की इबादत तो समझ आ गई, अल्लाह की इबादत किसे कहते हैं थोड़ा सा ये भी समझ लें। अल्लाह ताला की इबादत सिर्फ नमाज रोजा हज ज़कात नहीं, बल्कि अल्लाह ताला के हर हुक्म को मानना उसकी इबादत है, उसका ताल्लुक किसी भी जिंदगी के शोबे से, ये इबादत। तागूत क्या होता है? तागूत का लफ्ज तौबा से निकला है, तौबा, तौबा से निकला हुआ लफ्ज उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, तुगयानी, सरकशी। ताबूत का लफ्ज वहां पर बोला जाता है जब कोई चीज अपनी हदों से बाहर निकल जाए, हर वो चीज जो अल्लाह के हुक्म के मुकाबले में खड़ी हो जाए उसको ताबूत कहते हैं। ये ताबूत कभी शैतानी शक्ल में होता है, जिन्नात की शक्ल में होता है, कभी आपका दोस्त, आपका भाई, आपका बाप, आपका साथी, आपका मोहसिन, आपके बीवी बच्चे भी कभी आपके लिए ताबूत साबित होते हैं। क्यों? एक तरफ अल्लाह का हुक्म है, उसके मुकाबले में वो खड़े हो जाते हैं, ये ताबूत है। ताबूत के लिए जरूरी नहीं कि ताबूत काफर हो, बाद सूरतें ताबूत की कुफर की हैं और बाद दफा मुसलमान भी एक ताबूत की हैसियत इख्तियार कर देता है। हदीस आगे बाजे नहीं मान रहा, ना मानने दे रहा, ये बता इससे ताबूत का किरदार अदा कर। तो इस्लाम ने अंबिया को जो भेजा उनके दो मकासद थे, एक हर उस चीज का इनकार करना जो अल्लाह के हुक्म के मुकाबले में आए, इसको ताबूत कहते हैं। अब वो दुनिया का कानून हो, किसी मुल्क का कानून हो, किसी इलाके और माशरे का कानून हो, जो अल्लाह के कानून के मुकाबले में आ जाए, ये कानून ताबूत है, इसको नाफिज करने वाले ताबूत है। मिसाल के तौर पर जानी की सजा, अगर शादी शुदा है तो रजम है, अगर शादी शुदा नहीं है कबारा है तो 100 कोड़े हैं। अब कोई बंदा कहे जी उसको नामर्द कर दो, कोई बंदा कहता जी उसको ये कर दो वो कर दो, उम्र कैद दे दो उसको, 7 साल उसको जेल में डाल दो, उसको इतना जर्माना कर दो, सब ताबूत है, अल्लाह के हुक्म के मुकाबले में आ गए। यहां पर ईमान का तकाजा क्या है? दो में से एक का इंतखाब करो, शादी शुदा तो रजम करो, गैर शादी शुदा 100 कोड़े मारो, बस ना जेल ना जर्माना और ना कुछ हो। ये जेलों में डालने के मसाइल, ये उम 7-7 साल कैदे और जर्माने, इस्लाम ने तो इन चीजों को रखा ही नहीं, ये जर्माने गैर शरीय है, इनका कोई तसव्वुर ही नहीं है इस्लाम के अंदर इस तरीके से। तो ये चीज ताबूत होती है। तो आप देखें बार दफा ताबूत अपने करीबी भी बार दफा ताबूत का किरदार अदा करता है। फमिन हुमन, कुछ उन लोगों में से वो थे जिनको अल्लाह ने हिदायत दे दी और कुछ पर गुमराही का कलिमा साबित हो गया।
یعنی کہ جنہوں نے چاہا اللہ نے ہدایت دی، جنہوں نے نہیں چاہا ان پر گمراہی ثابت ہو گئی۔ اسیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبت المکذبین، تم زمین پہ چڑھو پھرو، جنہوں نے اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا، اس کے رسولوں کو جھٹلایا، تم دیکھو ان کا انجام کیسا ہوا، یعنی ان کی بستیاں دیکھو کیسی اجڑی پڑی ہیں، اب وہاں پر کوئی آباد نہیں ہوتا۔ یہ دیکھو سیر دو طرح کی ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے سیاحت چل پھر کر دیکھنا، اور ایک ہوتا ہے کہ کتابوں کا مطالعہ کر کے ان کی حالات کو جاننا۔ ایک بندہ اگر ان ملکوں میں نہیں جا سکتا، آج سفر نہیں کر سکتا، تو وہ کتابیں پڑھے سیرت کی، تاریخ کی، تفسیر کی، جن کے اندر ان قوموں کے حالات لکھے گئے، یہ بھی سیر ہوتی ہے۔ ان تحریص اعلیٰ ہدا ہوں، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ ان کو ہدایت دینے پر بہت حرص کرتے ہیں کہ یا اللہ یہ ہدایت والے ہو جائیں، تو ایک بات اپنے ذہن میں رکھو، اللہ جس کو گمراہ کرتے اس کو ہدایت نہیں ہو دیتا جب تک وہ اپنی گمراہی سے توبہ نہ کرے، تو یہ اللہ کا اصول ہے۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ چاہو بھی تو آپ کسی کو ہدایت نہیں دے سکتے جب تک اللہ کسی کو ہدایت نہ دے۔ فما لہم من ناصرین، اور ان کا کوئی اللہ کے مقابلے میں مددگار بھی نہیں ہو سکتا، جو ان کو بچائے، ان کی مدد کرے اللہ کے مقابلے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو یہ آیات ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے پہلے مشرکوں کے نظریے کو بیان کیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں آیات سمجھنے کی، تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق دے۔